عليك يا رسول الله يا نبي الله يا حبيب الله نعت رسول صلى الله عليه وسلم کی تین شیر سماعتوں کے حوالے ہیں محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں ہم نے جب سے پی لیا ایک بار جام مصطفیٰ ہم نے جب سے پی لیا ایک بار جام مصطفیٰ سب بار جام مصطفیٰ اور ہم اگر پڑھتے ہیں تو اتنا نہ حیرت کیجیے ہم اگر پڑھتے ہیں تو اتنا نہ حیرت کیجیے کر دیا اپنی لہو سے دستخط شبیر نے کر دیا اپنی لہو سے دستخط شبیر نے تا قیامت مٹے سکتا نظام مصطفیٰ پڑھی اللہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم علیہ صلی اللہ علیہ وسلم